अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात। प्रोग्राम 5 मिनट बादशाह के साथ आपका जावेद पाशा हाज़िर है। ख़वातीन व हज़रात, हमारी इस दुनिया में बहुत अज़ीम और बहुत ऐसे लोग गुज़रे जिनकी बातें, जिनका किरदार, जिनकी सोच हमारे लिए मिसाल राह भी होती है और हमसे उनसे सीखते भी बहुत हैं और उनकी ज़िंदगी बहुत दिलचस्प भी होती है हमारे लिए सीखने के साथ-साथ। मिसाल के तौर पर कुछ लोग होते हैं जिन्हें कहते हैं कि बड़े लोगों की बड़ी बातें। उन बड़े लोगों में एक बड़े लोग जो थे बर्नार्ड शॉ, ये ड्रामा निगार थे, इंग्लैंड से ताल्लुक़ था, बहुत बड़े अदीब थे। इनके ड्रामे जब लगते थे थिएटर में का दौर था, तो बस दुनिया टूट पड़ती थी देखने के लिए और ये उस वक़्त भी पूरी दुनिया में ड्रामा राइटर के तौर पे बहुत जाने जाते थे, बहुत बड़े अदीब थे। और उसी मुल्क की एक बहुत हसीन खातून थी, जिसे समझ लीजिए जिस तरह मिस वर्ल्ड होती है। उस खातून ने इनको खत लिखा कि मैं इस वक़्त अपने मुल्क की सबसे खूबसूरत खातून हूँ और आप सबसे ज़हीन इंसान हैं। अगर हम आपस में शादी कर लें तो जो हमारी औलाद होगी, हमारा बच्चा होगा, उसको मेरा हुस्न और आपकी ज़हानत मिलेगी, आपका ज़हन मिलेगा। तो इस पर बर्नार्ड शॉ ने उस खातून को जवाब दिया कि मोहतरमा, अगर इसके बरअक्स हो गया, यानी मेरा हुस्न और आपका ज़हन मिल गया, तो फिर क्या होगा? तो ख़ैर ये एक बात से बात थी और उस दौर में आप यकीन करें कि जो मुल्क के सरबराह होते थे और जो पार्लियामेंटेरियंस जिन्हें हम कहते हैं, वो भी बड़ा अदबी ज़ौक़ रखते थे। मसलन बर्नार्ड शॉ का ड्रामा जब चलने लगा, तो उसने उस वक़्त के वज़ीर-ए-आज़म को इन्विटेशन कार्ड भेजे 2 कि कल शाम मेरा जो है ये ड्रामा जो है इसकी ओपनिंग है, मैं चाहता हूँ कि आप पहले शो पे आएँ, मैं आपको ये इसके 2 इन्विटेशन भेज रहा हूँ, एक आप तशरीफ़ लाएँ वज़ीर-ए-आज़म साहब और एक आप अपने किसी दोस्त को लाएँ, अगर आपका कोई दोस्त है। इस पर वो थोड़ा मुस्कुराए और उन्होंने उसे जवाब लिख के भेज दिए बर्नार्ड शॉ को कि बात ये है कि पहले शो में मैं तो बहुत मसरूफ़ होऊँगा, मेरी कुछ इम्पोर्टेंट मीटिंग है, मैं पहले शो में तो नहीं आ सकता, अलबत्ता मैं दूसरे शो में आऊँगा, अगर दूसरा शो हुआ। तो ख़वातीन व हज़रात, बड़े लोगों की बड़ी बातें होती हैं। इसी तरह एक साहब जो हमारे यहाँ गुज़रे हैं, हमारे उर्दू अदब में मिर्ज़ा ग़ालिब, बहुत बड़ा नाम, जैसा कि आप जानते हैं। उनका ताल्लुक़ बादशाह से भी था, बहादुर शाह ज़फ़र से और दरबार से भी मुंसलिक थे। तो उन्हीं को एक दफ़ा बहादुर शाह ज़फ़र ने इब्राहिम ज़ौक़ को अपना अतालीक़ बनाया, अपना उस्ताद बनाया और अपने मसाहिब में शामिल किया। तो जब ये मिर्ज़ा ग़ालिब को पता लगा तो उन्हें ज़रा ताज्जुब हुआ। बहरहाल वो दोस्तों में बैठे बातें कर रहे थे, इत्तेफ़ाक से इब्राहिम ज़ौक़ वहाँ से गुज़रे, तो मिर्ज़ा साहब ने, मिर्ज़ा ग़ालिब ने एक मिसरा उनकी तरफ उछाला, बना है शाह का मसाइब, फिरे है इतराता। किसी तरह ये ज़ौक़ ने सुन लिया और जाके बादशाह को बताया कि आपने मुझे अपना उस्ताद रखा, मिर्ज़ा साहब ने मेरे मुतालिक इस तरह से कहा है। शाम को पेशी हो गई मिर्ज़ा ग़ालिब की। बादशाह साहब ने पूछा, बादशाह सलामत ने कि आपने इब्राहिम ज़ौक़ को ये कहा कि आप ये इतराए फिरते हैं, इनको देख के आपने मिसरा बोला। तो उन्होंने कहा, नहीं बादशाह सलामत, ये तो मैंने अपने मुतल्लिक़ कहा था। दरअसल जब वो यहाँ से गुज़रे तो एक मिसरा सुना, उन्होंने दूसरा मिसरा नहीं सुना। तो उन्होंने कहा कि दूसरा मिसरा क्या था, सुनाइए। तो मिर्ज़ा ग़ालिब ने कहा, सुनाया कि बना है शाह का मसाइब, फिरे है इतराता, वगरना शहर में ग़ालिब की आबरू क्या है, ये तो मैंने अपने मुतल्लिक़ कहा था। उन्होंने कहा, अच्छा, तो फिर ये आपने यकीनन पूरी ग़ज़ल लिखी होगी। बादशाह सलामत ने कहा, हाँ जी, पूरी ग़ज़ल है। उन्होंने कहा, मुझे पूरी ग़ज़ल सुनाओ। मिर्ज़ा ग़ालिब ने जेब से एक कागज़ निकाला और ग़ज़ल पढ़ना शुरू की। तो पूरी ग़ज़ल जब सुना दी, तो बादशाह सलामत ने कहा, आपकी ग़ज़ल बहुत खूबसूरत है, बहुत खूब है, ये ग़ज़ल आप मुझे दे दीजिए। ख़वातीन व हज़रात, मिर्ज़ा ग़ालिब ने वो कागज़ जो है बादशाह सलामत के सामने बढ़ा दिया। अब जब बादशाह सलामत ने वो कागज़ देखा, तो वो सफ़ेद था, उस पे कुछ नहीं लिखा था। यानी अंदाज़ा लगाइए कि वो उसी वक़्त आमद हो रही थी, उसी वक़्त मिर्ज़ा ग़ालिब पूरी ग़ज़ल उनको सुना दी, एक ही साँस में, खड़े-खड़े
اور وہ جو ہے بادشاہ سلامت اس چیز پہ حیران رہ گئے کہ یہ کیا شخص ہے، یقیناً بر صغیر کو اس سے بڑا شاعر نہیں مل سکتا۔ اسی طرح خواتین و حضرات، بر صغیر کو اشفاق احمد سے بڑا ڈرامہ رائٹر بھی نہیں مل سکتا۔ وہ میرے روحانی استاد بھی ہیں، اور وہ ایک ڈرامے میں اتنی تجربات کرتے تھے، اتنی نئی چیزیں لاتے تھے کہ آج کے 50 سال بعد بھی اگر ان کا کوئی ڈرامہ دیکھے گا تو انہیں یہ لگے گا کہ شاید یہ آج کے دور کی بات ہے، یا انہوں نے ابھی یہ بات تھوڑی دیر پہلے کی ہوگی۔ مثال کے طور پر انہوں نے خاموشی ریکارڈ کی۔ اب خواتین حضرات، یہ اٹ سیلف ایک کتنی عجیب بات ہے کہ آپ خاموشی ریکارڈ کریں۔ انہوں نے ریکارڈ کی خاموشی، وہ بتاتے ہیں کہ میں رات 2 بجے کے وقت کی خاموشی 3 جگہ پہ ریکارڈ کی۔ ایک میں نے چولستان کے ریگستان میں ریکارڈ کی، ایک میں نے سمن آباد کی ڈوگی گراؤنڈ میں ریکارڈ کی، اور ایک میں نے اندرون شہر وال سٹی میں یکی گیٹ کے پاس جو ہے رات 2 بجے خاموشی ریکارڈ کی۔ ان تینوں خاموشیوں کا الگ الگ تاثر تھا اور الگ الگ ان کے جو ہے سنائی دے رہا تھا۔ اب ذرا تصور کیجیے کہ خاموشی کو انہوں نے کس طرح سے ایک زبان دے کے اور ایک ماحول بتا کے، کہ ہمارے نزدیک خاموشی تو کچھ نہیں ہوتی، بے معنی، لیکن انہوں نے کس طرح سے خاموشی کو ایک زندگی دی۔ وہ جو کہتے ہیں نا، نظر کو حال دل کا ترجمہ کہنا ہی پڑتا ہے، خاموشی کو بھی ایک طرز بیاں کہنا ہی پڑتا ہے۔ اور وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ جو خاموش لوگ ہوتے ہیں وہ بلا کے ذہین ہوتے ہیں۔ تو خواتین و حضرات، اشفاق صاحب بڑی عجیب عجیب تجربے کرتے تھے۔ ایک مرتبہ وہ بتاتے ہیں کہ اسکول کے زمانے میں انہیں یہ الجبرا جیومیٹری جو بڑی مشکل لگتی تھی، خاص طور سے اس کے فارمولے یاد کرنا۔ دوستوں نے سوچا کہ یہ کس طرح یاد کیا کرے، تو انہوں نے آپس میں یہ فیصلہ کیا کہ جب کسی چیز کی طرز بنا دی جائے نا تو وہ خود ہی یاد ہو جاتی ہے، اس کو گا کے اب کرے تو بڑا آسان ہو جاتا ہے۔ لہٰذا انہوں نے کیا کیا کہ ان فارمولوں کی ہیر کی طرز پہ اس کی طرزیں بنا لی، اور وہ اس طرح گا کے ان کو سارا یاد ہو گیا۔ بڑے خوش تھے سارے دوست، پیپر دینے چلے گئے۔ اب ایگزامینیشن ہال میں بیٹھے ہیں، الجبرے کا سوال آیا، اور اب جب وہ انہوں نے ہیر کی طرز میں وہ فارمولا یاد کیا تھا، اب وہ گائیں یا گنگنائیں تو خاموشی میں ان کی آواز آنا شروع ہو جاتی جیسے کوئی ہیر پڑھ رہا ہے۔ تو بڑی ایک دلچسپ صورتحال ہو گئی کہ وہ اب کیا کریں، ان کے ذہن میں یہ نہیں رہا کہ ہم اس کو کیسے گائیں اور کس طرح سے کریں۔ تو ساتھ میں بعض اوقات ایسی دلچسپ چیزیں کیا کرتے تھے، تجربات کیا کرتے تھے ڈرامے کے حوالے سے اور دوسری چیزوں کے حوالے سے، کہ انسان اس کو دیکھتا سوچتا رہ جاتا۔ کچھ ایسی مزے کی چیزیں انور مقصود صاحب کے بھی ہمارے یہاں نظر آتے ہیں۔ مثال کے طور پر بڑے آدمی ہیں، بڑے لوگوں کی بڑی باتیں۔ ایک دفعہ وہ گورنر کے پاس بیٹھ رہے تھے، گورنر پنجاب کے پاس، تو اتنے میں ایک فائل آ گئی ان کے پاس کوئی سائن کے لیے، ساتھ ساتھ کام بھی چل رہا ہوگا، تو وہ فائل پکڑی اور اس پہ سائن کرنے لگے تھے۔ ادھر ادھر تلاش کیے، انہیں کوئی قلم نہیں ملا، پین نہیں ملا، تو یہ انور مقصود صاحب نے فوراً اپنی جیب سے قلم نکالا اور ان کی طرف بڑھاتے ہوئے کہا، سر قلم سر یہ لیجیے۔ اب سر قلم ہمارے یہاں کسی اور مطلب میں بھی لیا جاتا ہے، اور انہوں نے کس طرح انگریزی اردو کو ملا کے ایک خوبصورت جملہ بنا۔ تو یہ جو لوگ ہیں، لوگوں کی باتیں ہیں، یہ باتیں بڑی دلچسپ ہوتی ہیں، اور خواتین و حضرات ہمارے یہاں جو ہے یہ باتوں کا ایک بڑا عجیب سلسلہ ہے کہ ہمارے گھروں میں، ہمارے کلچر میں بولنا، بات کرنا۔ ایک دفعہ اشفاق صاحب سے کسی نے کہا کہ اشفاق صاحب آپ ریڈیو پہ زیادہ لکھتے تھے، لہذا ٹیلی ویژن کے ڈرامے میں بھی آپ کی وہ چیز آ رہی ہے، یعنی آپ کے جملے بڑے طویل ہوتے ہیں، بات ہوتی جا رہی ہے، ہیرو بولتے ہی جا رہے ہیں، ہیروئن بولتے ہی جا رہے ہیں، جو بھی کردار ہے وہ بولتا بہت ہے۔ تو اشفاق صاحب نے کہا کہ دیکھیں بات یہ ہے کہ ہمارے کلچر میں زیادہ بولنا شامل ہے۔ مثال کے طور پر ایک خاتون گھر سے نکلی ہے، وہ باہر نکلی ہے، سڑک پہ جھاڑو دینے والی عورت جو ہے وہ جھاڑو لگا رہی، وہ اسے ضرور پوچھے کہ تینوں کی حال ہے تیرا، ہاں ٹھیک ہے، اچھا وہ تیری تھی گئی تھی، وہ کدھر بڑا بلانے کا پوچھے گی، اس سے باتیں شروع ہو جائے گی۔ بندہ دکان پہ جاتا ہے، اس سے کہتا ہے کہ یار یہ تمہیں کس طرح دیے، یار یہ مہنگا ہو گیا، یہ پچھلے مہینے تو اس طرح تھا۔ تو بڑی باتیں ہم لوگ بھی ہیں نا، یہاں کے لوگ ہمارے یہاں برے صغیر میں خاص طور پہ بہت بولا جاتا ہے، اچھا بولا جاتا ہے، اور اس بولنے کو ہم انجوائے بھی کرتے ہیں، اس سے سیکھتے بھی ہیں، اس میں دلچسپی بھی ہے، اس میں زندگی کو سنوارنے کی باتیں بھی ہیں۔
اور ایک اہم بات یہ بھی ہے کہ آپ بھی اچھا بولیے، خوش رہیے، خوش رکھیں اور خوش رہیں۔ بہت شکریہ۔